یہ ماشاءاللہ یہ مجھے دے دیں، لسی مجھے. وعلیکم السلام. غلام رسول بھائی لسی. سبحان اللہ، جزاک اللہ. چلیں، یہ امیل سنت کو تحفے میں دے دیے گئے، ماشاءاللہ. یہ پالتے ہیں، ہر سال پالتے ہیں اس کو، اور چند سال سے یہ ترکیب ہے ان کی، الحمدللہ. تو ایک ہوتا ہے بارگاہ رسالت میں ہم نظر کرتے ہیں، ایک بارگاہ غوثیت مآب میں نظر کرتے ہیں. اب ان میں جو بڑا ہے وہ بارگاہ رسالت میں انشاءاللہ پیش کریں گے، اور اس کا نام رکھتے ہیں دلدل، اور دوسرے کا نام رکھ لیتے ہیں یعفور. یہ غوث پاک کے بارگاہ میں پیش کریں گے انشاءاللہ. دلدل کیا یعنی؟ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم خچر مبارک تھا، اس کا نام دلدل تھا، سواری کا. اور یافور خوتا شریف تھا، گدا مبارک، اس کا نام یافور تھا. خچر بڑا ہوتا ہے، خوتا چھوٹا ہوتا ہے. عظمت میں دونوں، سرکار تو جس پر نظر پڑ گئی بڑا ہی بڑا ہے،